بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عمران استاذ ہے جو موبائل ریپیئر کرتا ہے، یعنی ریپیئرنگ شاپ ہے اس کا. یہ بالکل لگن سے کام کرتا ہے، محنتی بندہ ہے، اور اس کے ساتھ ایزی پیسہ جیس کیش یہ سسٹم بھی موجود ہے. ان کے علاوہ اس کے پاس جو ہے موبائل کی باڈی، موبائل کی جو یعنی پارٹس ہے وہ بھی ان کے ساتھ ملتے ہیں. عمران استاذ کی اگر باڈی لینگویج کو دیکھا جائے تو میرے خیال میں اس کا بالکل باڈی لینگویج ینگسٹر ہے نا، ینگسٹر یعنی ماشاءاللہ بہت زبردست اس کا جو ہے نا فوٹیج ہے. اس کے علاوہ ان میں بہت سی خصوصیات اور بھی ہے، لیکن وہ ہم اس کے علاوہ عمران استاد کے بارے میں اگر میں آپ کو اور کچھ بتاؤں تو وہ بھی بہت جو ہے نا آپ کے علم میں اضافہ کرے گا. عمران استاد کی یہ جو بال ہے نا، یہ اتنی قیمتی بال ہے. اگر آپ اس سے ایک بال لے کے اپنے بالوں میں جو گنجے پن کے جس کے سر جس کے سر گنج ہے نا، اس میں ایک بال جو ہے نا آپ لگائیں گے نا تو آپ کا سر جو ہے نا سارا بالوں سے بچ جائے گا. تو یہ گنجے پن کے جو گنجے سر والے بندے نا، ان کے لیے ایک عرض ہے کہ وہ ادھر آ جائے اور عمران استاد سے ایک بال لے کے اپنے سر میں جو ہے نا وہ لگائے، تو انشاءاللہ اس کا یہ جو گنجے سر کا مسئلہ ہے نا یہ بھی حل ہو جائے گا. عمران استاذ کا یہ جو کوٹ ہے وہ بہت قیمتی کوٹ ہے. یہ کسی دوست نے ان کے لیے جو ہے نا برطانیہ سے، لندن سے بھیجا ہے، اور اس کی جو بھیجنے میں جو ٹائم گزرانا تقریباً مہینے پہلے اس نے کال کیا تھا کہ میں نے آپ کے لیے ایک کوٹ لیا ہے نا جو بہت قیمتی کوٹ ہے، اور وہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں. اور ابھی 2 دن ہو گئے کہ یہ کوٹ ادھر پہنچ گیا ہے. تو یہ عمران استاذ کا قیمتی کوٹ جو ہے نا آپ کو نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے جو گلے سے جو باندھا ہے نا یہ بھی بالکل تعریف کی محتاج نہیں ہے. یہ اس نے آسٹریلیا میں ایک دوست نے اس کے لیے لیا ہے. آسٹریلیا میں جو پاکستان کی میچ تھے نا، تو اس وقت ایک تماشائی تھا ادھر بیٹھ کے، جو اس نے اس کو دیکھ لیا تو اس کو عمران استاد یاد آیا کہ یہ میں عمران استاد کو بھیجوں گا، تو اس نے ادھر لے کے عمران استاد کو بھیجا ہے. تو عمران استاد کا سارا باڈی لینگویج ہے نا، جو اسٹائل ہے نا وہ یورپ کا ہے. تو آپ کو